جنگ بدر کے اندر جو بہار ملی تھی
वो उसका बदला लेना चाहते थे कि हमारे बड़े बड़े सरदारों को उन्होंने खत्म कर दिया और बड़े बड़े सरदारों को इन्होंने कैद कर लिया, तो किसी तरह से हम मुसलमानों से उस हार का बदला लें। वो ताक में थे। अबू सुफियान का जो काफिला था जिसकी वजह से जब जो बदर हुई थी वो बचते बचाते हुए मक्का को पहुंच गए। तिजारत का काफिला जिसमें तकरीबन 50,000 दिनार की लागत का सामान रखा हुआ था, उस वक्त की बहुत बड़ी रकम है, 50 ऊंटों पर खड़ा हुआ काफिला सालो सामान के साथ। जब मक्का पहुंचा तो जिन जिन के बाप भाई चचा रिश्तेदार खत्म हुए थे वो लोग सब जमा हुए। मिसाल के तौर पर अब्दुल्लाह इब्न अबी रबिया, अबू जहल का बेटा अकरमा, इसी तरह से खालिद बिन वलीद, और इसी तरह से कई बड़े बड़े कुफार हैं जिनका लिस्ट में नाम है, ये लोग सब जमा हुए और उन्होंने फैसला किया। जैसे ही अबू सुफियान का काफिला आया तो अबू सुफियान को उन्होंने कहा कि तुम्हारा पूरा जो तिजारत का सामान का काफिला है उसे ले जाकर के दारुल नदवा में रख दो। वहां उनकी जो कम्युनिटी हॉल था उसमें सामान को रख दिया था, स्टोर कर दिया था। सब बड़े बड़े लोग जमा हुए और उन्होंने कहा कि देखो हमारे बाप दादाओं को, हमारे रिश्तेदारों को मुसलमानों ने खत्म किया है और जंग बदर में बड़ी खतरनाक हार हमको उन्होंने दी है और ये जिद्दत और रुसवाई का लेबल हम पर लग चुका है। हम उस वक्त तक खामोश नहीं बैठेंगे जब तक कि मोहम्मद से उस जंग का बदला ना लें। लिहाजा उसमें हमारी राय यह है कि जितना भी ये सामान है ये सामान लोगों को हवाले नहीं किया जाएगा, ये पूरा का पूरा सामान उठाकर हम ऐसे ही रखेंगे और उसी के सामान से हम एक दूसरी जंग लड़ेंगे। क्या तुम लोग नहीं चाहते हो कि मोहम्मद से हम अपने बड़ों का बदला लें? तो जितने बड़े बड़े सरदार थे सबने रजामंदी का इजहार किया। चुनांचे तमाम लोग अब्दुल्ला बिन रबिया, अकरमा बिन अबू जहल, हारिस बिन हिशाम, सुफयान, सफवान बिन उमैया और अबू सुफियान, ये लोग मिलकर के जितने भी लोग थे जिनका ये मान था उन तमाम सरदारों के पास ये लोग पहुंचे। कहा कि क्या तुम ये नहीं चाहते कि हमारे बड़ों को जो मोहम्मद ने खत्म करवाया है उसका बदला ना ले? तो सबने इजहार का इरादा किया, कहा कि हम जरूर मोहम्मद से उसका बदला लें। तो कहा कि तुम्हारा काम यह है कि जो माल तुमने मंगवाया है वो जंग के लिए तुम उसको वक्फ कर दो। चुनांचे जितने लोगों ने माल मंगवाया था तिजारत का, सबका सब माल उस जंग के वक्फ कर दिया और उसी माल से तिजारत के जंग के तमाम चीजों को खरीदा है, जंग की तैयारी की गई और तमाम लोगों को जमा करके इकट्ठा किया गया कि जिससे जो हो सकता है वो जंग करने के लिए हमारी मदद करे। तो जिससे जो माल मंगाया था उसे वक्त कर दिया और जिसके पास जो कुछ माल हो सकता था उसने उस जंग की तैयारी के लिए वक्त कर दिया। और यहां तक कि अगर किसी के पास गुलाम थे तो इन्होंने अपने गुलामों को जंग के लिए छोड़ दिया। उसमें से जुबैर बिन मुतइम का नाम आता है कि इसने अपने गुलाम वहशी को बुलाया, कहा वहशी तुम मेरे गुलाम हो लेकिन क्या तुम मेरे गुलामी से आजाद होना चाहते हो? तो वहशी ने कहा कि जरूर, बताइए मुझे क्या करना है। कहा कि कुछ नहीं कि मोहम्मद ने मेरे चचा को जन्म खत्म कर दिया है, अगर तुम मुझसे आजाद होना चाहते हो तो तुम मोहम्मद के चचा को खत्म कर दो हमजा को, अगर तुमने मोहम्मद के चचा हमजा को खत्म कर दिया तो मैं तुम्हें आजाद करूं। इस तरह से पूरी तरह से जंग की तैयारी हो गई और कुफ्फारे मक्का फिर पूरा लश्कर लेकर के मदीना की तरफ निकल पड़े। मैं इंतजार के साथ बयान कर रहा हूं, हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला चूंकि मुसलमान हो चुके थे, आप मक्का ही में थे अल्लाह के रसूल के चचा, हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खत लिखा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता नहीं है कि कुफार हमसे लड़ने के लिए लश्कर लेकर के निकल चुके हैं। हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला ने खत लिखा और अपने आदमी को भेजा कि ले जाकर के मोहम्मद को मदीना में लेटर पहुंचा दो। मक्का से लेकर मदीना 500 किलोमीटर का फासला है,
اس وقت بڑی تیز رفتاری کے ساتھ وہ آدمی چونکہ لشکر نکل چکا تھا اپنے گھوڑے کو دوڑاتا ہوا تین دن کے اندر اس نے فاصلے کو طے کر دیا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت مسجد نبوی میں اپنے بڑے بڑے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. اس نے اس شخص نے لے جا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس لیڈر کو پیش کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن ربیعہ سے فرمایا کہ اس خط کو پڑھو کہ کیا ہے. تو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط پڑھا کہ اللہ کے رسول آپ کے چچا حضرت عباس کا خط ہے, انہوں نے اس میں لکھا ہے کہ کفار مکہ مسلمانوں سے جنگ کرنے کے لیے مدینہ پر حملہ کرنے کے لیے 3000 کا لشکر لے کر کے نکلے ہیں اور اس میں 3000 اونٹ ہیں اور 200 گھوڑے اور سوار اس پر سوار ہونے والے ہیں اور 700 زرہ پوش جو بالکل زیر تن ہیں. جنگ کا جو زرہ ہوتا ہے جو آدمی اپنے جسم پر پہنتا ہے اس زرہ کو پہنے ہوئے 700 آدمی ہیں. تو اتنے لوگوں کے ساتھ پھر انہوں نے کچھ عورتوں کو بھی اپنے ساتھ جنگ میں رکھ دیا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ عورتیں ان کو جنگ کے لیے ابھار سکیں, اور دوسرا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگ کہیں جنگ مسلمانوں سے ہو جائے تو میدان چھوڑ کر کے نہ بھاگیں. جب ان کی عورتیں میدان جنگ میں رہیں گی تو ان عورتوں کی وجہ سے لوگ جنگ میں کھڑے رہیں. اس وجہ سے انہوں نے اپنی عورتوں کو بھی جنگ میں شریک کر دیا. یا تو ہم لڑیں گے یا ہم مریں گے, دو ہی سبب, تیسرا کوئی راستہ نہیں. یہ طے کر کے کفار مکہ آپ اسے لڑنے کے لیے نکل چکے ہیں. اللہ کے رسول جتنا جلد ہو سکتا ہے آپ جنگ کی تیاری کر لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خط پڑھا, آپ مسجد قباء میں بیٹھے ہوئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے مسجد قباء سے نکل کر مدینہ تشریف لائے جو 3 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد قباء سے مدینہ میں آئے. مسجد نبوی میں تمام صحابہ کو آپ نے جمع فرمایا, تمام صحابہ جمع ہو گئے. اللہ نے اسی وقت اس آیت کو نازل فرمائی, بشارہم فی الارض فاذا عظمت فتوکل علی اللہ. اور یہ مشورہ کام کرتے ہیں کام کرنے کے سلسلے میں, اور جب مشورہ ہو جاتا ہے فاذا عظمت فتوکل علی اللہ, اور کسی کام کا جب ارادہ کر لیتے ہیں تو اس کے بعد اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام بڑے بڑے صحابہ کو جمع کیا اور آپ نے ان سے مشورہ کروایا. مشورہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے تمام اختیارات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کر دیے. لیکن امت کو سبق دینے کے لیے کہ کوئی بھی کام کرنا ہو تو اس میں مشورے کی کیا اہمیت ہے, یہ بتانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جمع کر کے آپ نے مشورہ کروایا. مشورہ کیا تھا, جنگ کریں گے یا نہیں, ایسا نہیں تھا. مشورہ یہ تھا کہ جنگ مدینہ میں رہ کر کی جائے یا مدینہ سے باہر نکل کر میدان میں کی جائے. اے میرے صحابہ تم مشورہ دو. جو بزرگ صحابہ تھے جن لوگوں نے جنگ بدر میں شرکت کر لی تھی انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول ہماری رائے جاننے سے پہلے ہم آپ کی رائے جاننا چاہتے ہیں, آپ کی رائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری رائے یہ ہے, دیکھیے اللہ کے رسول مسلمانوں کے امیر ہیں, اس کے باوجود بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رائے پیش کر رہے ہیں, اپنے فیصلے کو مسلط نہیں کرنا ہے. آج کل ہمارے یہاں ایسا نہیں ہوتا, خود فیصلہ ہو جاتا ہے, برائے نام میٹنگیں چلتی ہیں, ایسا ہوتا ہے, زیادہ مجھے بولنے کی ضرورت نہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا فیصلہ یہ ہے کہ مدینہ میں رہ کر کے جنگ کی جائے, یہ ہمارے لیے بہتر ہے. عبداللہ ابن عبید منافقوں کا سردار تھا, وہ اٹھ کر کھڑا ہوا, کہا کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے کی تائید کرتا ہوں, میرا بھی مشورہ یہ ہے کہ مدینہ ہی میں رہ کر کے جنگ لڑی جائے. اور جتنے بزرگ صحابہ تھے سب نے وہی بات کہی, لیکن جو نوجوان صحابہ تھے وہ لوگ جو جنگ بدر میں شریک نہیں ہوئے تھے ان کے اندر جنگ کا جذبہ تھا, شہادت کی فضیلت ان کو جب سمجھ میں آئی تو صحابہ نے کہا اللہ کے رسول نہیں, ہم مدینہ سے باہر نکل کر کافروں سے مقابلہ کرنا چاہتے ہیں, اللہ کے رسول ہماری رائے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب رائے کو دیکھا تو اکثریت میجارٹی ان لوگوں کی تھی جو مدینہ سے باہر نکل کر کے جنگ کرنا چاہتے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو پیچھے کر دیا. یہ ہوتا ہے فیصلے کا طریقہ,
یہ ہوتا ہے مشورے کا طریقہ کہ اگرچہ تمہاری رائے کو ٹھکرا دیا جائے، اکثریت جب سامنے آ جائے، لوگوں کی میجارٹی ایک طرف ہو جائے تو اس کی طرف ہمیں عمل کرنا چاہیے. آج ہمارے یہاں نہ مسلمانوں نے کوئی ایسا رواج ہے، نہ ہماری جماعتوں کے اندر کمیٹیوں کا ایسا حال ہے، بس چار آدمی بیٹھ کے انہوں نے فیصلہ کر لیا، بس کسی کو امیر بنا لیا، کسی کو غریب بنا لیا، کسی کے بارے میں فیصلہ کر دیا، ایسا ہی چل رہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مشورہ دیا اور دیکھا کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ مدینہ میں رہ کر کے کرنا ہے، لیکن مجارٹی صحابہ کی یہ ہے کہ مدینہ سے باہر نکل کر کیا جائے. اللہ کے رسول نے اپنے فیصلے کو پیچھے کر دیا، حالانکہ بہتر فیصلہ تھا. اللہ کے رسول نے اپنے فیصلے کو، اپنے مشورے کو پیچھے کر لیا اور صحابہ کے فیصلے پر آپ کی رائے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ترجیح دی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر سیدھے گھر میں چلے گئے. صحابہ میں آپس میں بحث ہو گئی، کہا کہ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں مدینہ میں رہ کر کے لڑے اور تم کہہ رہے ہو تو باہر نکل کر کے لڑے، کیا تمہیں سمجھ نہیں ہے؟ آپس میں بحث و تکرار ہو گئی. سب نے کہا کہ نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فیصلہ مشورہ دیا ہے بہتر ہے کہ ہم اسی مشورے پر عمل کریں. چنانچہ انہوں سب صحابہ نے اپنے مشورہ تبدیل کر دیا اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا گیا، اے حمزہ، آپ اللہ کے رسول کے چچا ہیں، آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر کہہ دیجئے کہ ہم نے اپنا فیصلہ بدل لیا ہے، اپنی رائے بدل لی ہے، اللہ کے رسول جو فیصلہ کرے گے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ مدینہ میں رہ کر کے لڑیں تو ہم آپ کی تائید میں ہیں، آپ جا کر کے اللہ کے رسول سے کہہ دیجئے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کر اس مشورے کو لے کر پہنچ ہی رہے تھے، اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے زرہ پہن کر کے، جنگ کا لباس پہن کر، اپنے ہاتھ میں تلوار لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میدان میں آتے، گھر کے باہر بھی کر آئے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ کے رسول، لوگوں نے اپنی رائے کو بدل لیا ہے، اب آپ کی جو رائے ہوگی ہم صحابہ اسی پر عمل کرنا چاہتے ہیں. اللہ کے رسول، ہم جنگ کو میدان میں نہیں بلکہ مدینہ میں رہ کر کرنا چاہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، اے صحابہ سنو، کسی نبی کے لیے جائز نہیں ہے، کسی نبی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ جنگ کا لباس پہننے کے بعد، ہاتھ میں تلوار لینے کے بعد، بغیر جنگ کیے کہ اپنے لباس کو اتار دے، اپنی تلوار کو رکھ دے، کسی نبی کے لیے جائز نہیں ہے. میرے لیے کیسے ہو سکتا ہے؟ جو فیصلہ ہو گیا ہو گیا، بس اب ہم کو اللہ کے راستے میں نکلنا. تمام صحابہ نے لبیک کہا، اللہ کے جو آپ کا فیصلہ ہے ہم اس پر لبیک کرتے ہیں. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام صحابہ کو لے کر، تقریباً 1000 کا لشکر تھا، کافروں کا لشکر 3000 کا ہے، اور بڑے ساز و سامان کے ساتھ، 200 گھوڑے اور 700 زرہ پوش اور عورتوں کے ساتھ یہ لوگ جنگ میں شریک ہوئے ہیں. اور یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بڑے قسم و کرسی کے ساتھ آپ 1000 کا لشکر لے کر کے نکلتے ہیں. اور آپ کو میں بتاؤں، آپ تعجب کریں گے، وہاں 700 زرہ پوش ہیں، پورا جنگ کا سامان سے لدے ہوئے 700 آدمی ہیں اور مسلمانوں کے 100 آدمی ہیں. وہاں کافروں کے 200 گھڑ سوار ہیں، مسلمانوں کے پاس صرف 2 گھوڑے ہیں. اتنی غریبی اور مفلسی کے اندر یہ جنگ لڑی جا رہی ہے. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام صحابہ کو لے کر مدینہ سے نکل کر میدان احد تک آپ پہنچتے ہیں. لشکر نکلا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں میدان بدر میں پہنچا. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کو لے کر یہ طے کیا کہ ہم جنگ بدر کے بعد جو جنگ احد ہو رہی ہے اسے اسی میدان میں لڑیں. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام صحابہ کو لے کر جب میدان احد میں پہنچے، ایک طرف مسلمانوں کا لشکر اس طرف ہے، کافروں کا لشکر اس طرف ہے، اور بیچ میں احد کا پہاڑ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورا لشکر لے کر کے پہنچتے 1000 کا، ابھی قریب تھا کہ جنگ شروع ہو جائے. اتنے میں عبداللہ ابن عبی منافقوں کا سردار، اس نے ہاتھوں کو اٹھا دیا، کہا، اے لوگوں،
تم اور محمد جا کر کے کافروں سے مقابلہ کر لیں، ہم جنگ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. 300 منافقوں کو لے کر میدان چھوڑ کر کے باہر نکلے نا. صحابہ نے پوچھا، عبداللہ بن حرام نے پوچھا کہ اے عبداللہ بن عبی کیا کر رہے ہو؟ تم جنگ کرنے کے لیے ہمارے ساتھ آئے تھے بہن کر کے، یہاں میدان جنگ سے میدان چھوڑ کر بھاگ رہے ہو کیسے؟ وہ بھی 300 آدمیوں کو لے کر. عبداللہ بن عبی منافقوں کا سردار، جانتے ہیں اس کا کیا جواب تھا؟ کہا کہ محمد نے چھوٹے چھوٹے بچوں کی رائے قبول کر لی، بے سمجھ لوگوں کی رائے کو قبول کر لی، اور ہم جیسے بزرگ لوگوں کی رائے کو رد کر دی، لہذا ہم اپنی جان کو گنوانا نہیں چاہتے. محمد نے ہماری رائے کی کوئی اہمیت نہیں دی. آج ہمارے پاس کیسا ہی ہوتا ہے، جب کہیں میٹنگ ہوتی ہے کسی کی رائے قبول کی جاتی ہے، کسی کی رد کی جاتی ہے. قبول کرنے والا خوش نہ ہو کہ میری رائے ہی چلتی ہے، اور رد کیے جانے والا یہ نہ سمجھے کہ ارے ہماری رائے رد کر دی، اب ہم اس کا ساتھ نہیں دیں گے. اکثر ایسا ہی ہوتا ہے، یہ بالکل غلط چیز ہے، یہ منافقین کی علامت ہے. عبداللہ ابن عمر کہتا ہے کہ محمد نے چھوٹے چھوٹے بچوں کی رائے کو ترجیح دی، ہماری رائے کو رد کر دیا، لہٰذا ہم میدان میں جنگ نہیں کریں گے، ہم اپنے آپ کو ہلاک کرنا نہیں چاہتے. میں 300 آدمیوں کو لے کر کے نکل رہا، 300 آدمیوں کو لے کر کے نکل پڑا. عبداللہ بن حرام نے بہت سمجھایا لیکن منافق سمجھنے کے لیے تیار نہیں تھے. جانتے ہیں عبداللہ ابن کا ابی کا ارادہ کیا تھا؟ اس کے دو ارادے تھے. ایک ارادہ یہ تھا کہ گنتی کی بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، عبداللہ ابن ابی منافقوں کا سردار، یہ چاہتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب لشکر لے کر کے مدینہ سے نکل رہے تھے اس وقت ہی وہ انکار کر سکتا تھا. اللہ کے رسول، آپ اور اپنے صحابہ جا کر کے لڑنے، میں جنگ کے لیے نہیں آؤں گا، اپنے گروہ کو لے کر نہیں آؤں گا، وہ انکار کر سکتا تھا. ایسا اس نے مدینہ میں نہیں کیا، میدان جنگ میں آنے کے بعد اس نے انکار کیا. میدان جنگ میں کھڑے ہونے کے بعد اپنے ہاتھوں کو اٹھا دیا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا مقصد یہ تھا کہ مسلمانوں کی ہمت ٹوٹ جائے. وہاں 3,000 کا لشکر ماں ساز و سامان کے ساتھ، اور یہاں 1,000، کہ اس میں سے 300 آدمی چلے جائیں گے تو پھر مسلمانوں کی ہمت کا کیا حال ہوگا؟ تو ایک مقصد یہ تھا کہ مسلمانوں کی ہمت ٹوٹ جائے، اور دوسرا جو سامنے لشکر کافروں کا مسلمانوں کو دیکھ رہا تھا تاکہ ان کی ہمت اور بڑھ جائے کہ مسلمان ہم کو دیکھ کر کے اور بھاگ رہے ہیں، مسلمانوں کو دیکھ کر کے کہ وہ بزدلی کے بعد بھاگ رہے ہیں، کافروں کی ارادے اور بلند ہو جائے. اس مقصد کے تحت اس نے جنگ کے میدان میں اللہ کے رسول کو ہاتھ دے دی. جب وہ نکل کر کے بھاگنے لگا تو ایک اور دو قبیلے کے لوگ اٹھ کر کھڑے ہوئے، بنو سلمہ اور بنی حارثہ کے لوگ. کہنے لگے، اللہ کے رسول، ہم بھی آپ کے ساتھ جنگ کرنا نہیں چاہتے، ہم بھی اپنے قبیلے کے لوگوں کو لے کر کے نکلنا چاہتے ہیں. عبداللہ بن حرام کے بڑے بڑے صحابہ نے ان کو سمجھایا، اللہ نے آیت نازل فرما دی، اِرْحَمَّ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَا وَاللَّهُ وَلِيُّهُمَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ. اللہ نے فرمایا، جب ان کے ارادے کم ہو گئے، ان کی ہمت ختم ہو گئی، تو اللہ نے فرمایا، وَاللَّهُ وَلِيُّهُمَا، لوگوں تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ تمہارا دوست ہے. وَاللَّهُ وَلِيُّهُمَا، اللہ تمہارا دوست ہے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، مومنوں کو چاہیے کہ وہ اللہ کی پر بھروسہ کریں. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو وہ جو دو قبیلے تھے، بنو حارثہ اور بنو سلمہ کے، انہوں نے کہا، اللہ نے ہمیں اپنا دوست کہا ہے، واللہ ولیہما، اللہ نے ہمیں اپنا دوست کہا ہے، پھر ہم میدان جنگ چھوڑ کر کے کیسے جا سکتے ہیں؟ ہم اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں. لہٰذا وہ لوگ پھر واپس جیل کے اندر آ گئے. کہا، اللہ کے رسول، ہم اس وقت تک نہیں جائیں گے جب تک کہ آپ کا حکم نہ ہو جائے، ہم آپ کے ساتھ ملنے کے لیے تیار. تو یہ جنگ احد کے ابتدائی حالات تھے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ لوگ کم ہمت ہو رہے ہیں، لوگوں کے اندر ڈر پیدا ہو رہا ہے کہ ہم اتنے کم ہیں، لوگ اتنے زیادہ ہیں. تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حکمت کو اختیار فرمایا کہ آپ نے دیکھا مسلمانوں کے اندر کچھ نوجوان ہیں، کچھ ابھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو جنگ میں شہید ہوئے. کہ مسلمانوں کے بچوں کا جذبہ دیکھیے، اسلام کی خاطر، اللہ کے دین کی خاطر اپنے آپ کو کٹانے کے کٹنے کے لیے تیار. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ 700 میں سے تقریباً 15-20 لڑکے ایسے ہیں جن کی عمر 14 سال بھی نہیں ہے،
بھی اپنے آپ کو جنگ لگانے کے لیے آ چکے ہیں. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو جمع کیا, اس میں عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر ہیں, اسی طرح سے اسامہ بن زید ہیں, اس کے بعد زید بن ثابت ہیں, زید بن حارثہ ہیں, اور کئی بڑے بڑے صحابہ ہیں, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, حضرت رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایسے تقریباً 15-20 نوجوان چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. اللہ کے رسول نے دیکھا کہ یہ لوگ پہلی مرتبہ جنگ شریک ہو رہے ہیں اور ابھی تک جوان بھی نہیں ہوئے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ جنگ کا میدان گرم ہو جائے اور یہ لوگ ڈر ڈر کے پھر کہیں بھاگ کر واپس نہ جائیں. اسی اللہ کے رسول نے پہلے ہی ان تمام کو جنگ سے الگ کر دیا, کہا کہ تمہاری عمر ابھی لڑنے کی نہیں ہے, تم گھر واپس چلے جاؤ. جو نوجوان بچے ہیں ہم اس سے لڑیں گے, تمہیں لڑنے کی ضرورت نہیں ہے, تم واپس چلے جاؤ. حضرت رافع رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کے رسول دیکھیے صحابہ کے بچوں کا جذبہ دیکھیے اسلام کی خاطر کہ کس طرح وہ اپنے آپ کو اللہ کے راستے میں لگا رہے ہیں. حضرت رافع رضی اللہ تعالیٰ نے کی عمر ابھی 14 سال بھی نہیں ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول میں تیر میں بڑا ماہر ہوں, اگر آپ میری شہادت کو پوچھنا چاہتے ہیں تو صحابہ سے پوچھئے. تو صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول مدینہ میں اس سے بہتر تیر انداز ہم نے کسی کو نہیں دیتا, تیر مارتا ہے تو اس کا نشانہ چھوٹتا نہیں ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے پر فخر کرتے ہوئے اللہ کے رسول نے اس کو جنگ میں شہید کر دیا. حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ انہی کے دوست تھے, وہ بھی 14 سال کی کم عمر کے ہیں, وہ جا کر اپنے باپ کے سامنے رونے لگے, کہا باپ نے بیٹے زمرہ کیوں روتے ہو؟ کہا ابا جان میرے دوست حضرت رافع کو اللہ کے رسول نے جنگ میں شریک کر دیا اور مجھے واپس کر دیا. ابا جان میں قسم کھا کر کہتا ہوں اگر اللہ کے رسول رافع کو مجھے لڑنے لگا دے تو قسم خدا کی میں رافع کو زمین پر پچھاڑ دوں گا. تو حضرت زمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ ان کے باپ اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوئے, کہ اللہ کے رسول میرا بیٹا شکایت لے کر کے آیا ہے, آپ نے رافع کو تو جنگ میں لے لیا ہے, اسے واپس کر دیا ہے. اللہ کے رسول وہ کہہ رہا ہے کہ آپ اگر دونوں کو کشتی کرا دیں تو میرا بیٹا اسے جیت جائے گا. اللہ کے رسول نے کہا ایسا ٹھیک ہے, جب تمہارے بیٹے کو بلا کر کے لاؤ. حضرت سمرہ رضی اللہ تعالیٰ کو بلایا گیا اور اللہ کے رسول نے دونوں کو میدان میں لڑایا, کہا کہ دونوں تم کشتی کر لو. تو حضرت رافع رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت سمرہ بن جندب دونوں کے درمیان جو مقابلہ ہوا, اگر حضرت سمرہ جو تھے وہ بھی جیت گئے. انہوں نے کہا قسم خدا کی میں اس کو پچھاڑ دوں گا, اس لیے کہ میں اس سے زیادہ طاقتور ہوں, اللہ نے مجھے طاقت عطا کی ہے. تو اللہ کے رسول نے جب اس نوجوان کا جذبہ دیکھا تو اللہ کے رسول نے حضرت سمرہ بن جندب کو بھی جنگ میں شریک کر دیا. تو محترم حضرات, ہمارے نوجوانوں کو, ہمارے بچوں کو اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ وہ کسی میدان میں کھیلنے کودنے کے لیے نہیں افسوس کر رہے ہیں, بلکہ اس وجہ سے کہ ہمیں جنگ کے اندر شریک ہونے کا موقع نہیں ملا. یہ سبقت, یہ جذبہ, یہ اشار اور یہ شوق ہمارے بچوں کے اندر ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ یہ شوق اور جذبہ, اسلام کی اسپرٹ اللہ تعالیٰ ہم نوجوانوں میں, بوڑھوں میں, بچوں میں, عورتوں میں اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام لشکر کو آپ نے جمع کر دیا, بچے کے اتنا 700 آدمی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 700 لوگوں کو جمع کر کے خطبہ دے رہے ہیں. وقت چونکہ ختم ہو چکا ہے, اس لیے 2-3 باتیں بیان کر اپنی بات کو ختم کروں گا, انشاءاللہ آئندہ جمعہ میں آگے کی تفصیلات آپ کے سامنے ہوں گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے لوگوں کو جمع کیا, آپ نے بہترین خطبہ دیا. ہر جنگ سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے, اور اللہ کے رسول نہ صرف ٹیم کے دائی تھے, آپ جنگ میں اتر جاتے تو سب سے بہترین جرنیل تھے, سب سے بہترین کمانڈر, سب سے بہترین سپاہ سالار تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ جنگ کیسے لڑنی چاہیے, کس کو کہاں پر ٹھہرانا چاہیے, کس سے کیا کام لینا چاہیے. یہ صلاحیت اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحابہ کو خطبہ دیتے ہیں, ختم ہونے کے بعد آپ نے فرمایا لوگوں تم میں سے 50 تیر انداز جو ماہر ہیں, خدا خدا کو اللہ کے رسول نے ادب کیا اور کہا کہ دیکھو اوہد پہاڑ کے بازو میں ایک اور پہاڑی ہے جسے جبل رومات کہا گیا, ایلین پہاڑی کہا گیا, میں 50 لوگوں کو تمہیں اس پہاڑی پر منعقد کرتا ہوں. مسلمانوں کا لشکر یہاں ہے, کافر
کافروں کے لشکر سامنے ہے اور دائیں جانب وہ بیچ میں پہاڑی ہے اونچائی پر. اللہ کے رسول نے کہا یہ 50 آدمی اس اینین پہاڑی پر جبل رما پر کھڑے رہیں گے تیر انداز اپنے تیروں کو لے کر. جیسے ہی کافر آگے بڑھے گا تم تو تیر سے مارو گے. اور اللہ کے رسول نے فرمایا نصیحت کرتے ہوئے خبردار سن لو یہ جنگ کا ٹرننگ پوائنٹ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہترین جنرل بہترین سپاہی بہترین سپہ سالار بہترین کمانڈر نصیحت کر رہے ہیں صحابہ کو دیکھو ان سے مقام پر جو میں تم کو ٹھہرا رہا ہوں یہ جنگ کا ٹرننگ پوائنٹ ہے اس کو کبھی نہ چھوڑنا. یہاں تک کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تم اوپر کھڑے ہو کر کے دیکھو کہ ہم مسلمانوں کو کافر قتل کر چکے ہیں پرندے ہمارے لاشوں کو لوچ کر کھا رہے ہیں تب بھی تم اس اپنی جگہ کو نہ چھوڑنا جب تک کہ میرا حکم نہ ہو. اگر ہمیں قتل کر دیا جائے پرندے لوچ کر کے ہماری لاشوں کو کھانے لگے جیو اور کبے تب بھی اپنی جگہ کو نہ چھوڑنا جب تک کہ میرا حکم نہ ہو. اور دوسری بات اگر ہم کافروں پر غالب آ جائیں دشمن ہم سے ہار جائے ہم جیت جائیں اس کے باوجود بھی اس مقام کو نہ چھوڑنا جب تک کہ میرا حکم تم کو نہ ہو جائے. آ جاؤ تبھی آنا جب تک نہ ہو چاہے ہم مر جائیں جی جائیں کچھ بھی ہو جائے جب تک میرا حکم نہ ہو اس مقام کو نہ چھوڑنا. اس لیے کہ سب سے بڑا ٹرننگ پوائنٹ تھا. اللہ کے رسول نے بڑی سخت وصیت فرمائی اور جو بقیہ صحابہ سے آپ نے ان تمام سے خطاب کر کے کہا کہ دیکھو یہ لوگ 50 آدمی وہاں پر کھڑے رہیں گے بقیہ آدمی تم میرے ساتھ رہو گے اور جب تک میرا حکم نہ ہو جب کا آغاز نہ کرو. اللہ کے رسول نے وصیت اور نصیحت فرما کر صحابہ کو ٹھہرائی تھی. محترم حضرات آئندہ انشاءاللہ عزیز آئندہ کے جمعہ میں اس مقام کا کیا اہمیت تھی اس کا ٹرننگ پوائنٹ کیا تھا انشاءاللہ وہ آئندہ جمعہ میں آپ حضرات کو معلوم ہوگا کہ اس مقام کو جو اللہ کے رسول نے 50 لوگوں کو ٹھہرایا تھا اس ایک وجہ سے مسلمانوں کو کیسے شکست ہوئی آپ کو انشاءاللہ وہ تمام چیزیں جنگ احد کے سلسلے میں آپ کو آئندہ کے جمعہ میں معلوم ہوگی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تمام باتوں کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے جو ہم کو سبق ملتا ہے اور یہ کہ مشورہ ہم سب کے ساتھ مل کر کے کریں مشورے کے ساتھ کام کیا جائے اس لیے کہ اللہ نے خود ہمیں مشورے کا حکم دیا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں آپس کی مجلسوں میں ہر کام کو مشورے سے کرنے کے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور اس کے بعد اللہ پر بھروسہ کر کے کام کرنے کے کام سب کو توفیق عطا فرمائے. اور اس واقعے سے نبی کی اطاعت نبی کا حکم کتنا امپورٹنٹ ہے اس کو بھی بتایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نبی کی ہر بات کو ہر حکم کو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا ہو اپنے سر آنکھوں پر رکھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآيات والذکر الحکیم انه تعالى جواد کریم ملک ورحمۃ الرب حلیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم وخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. امين. عباد الله رحمني ورحمكم الله.
الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر وتقواكم أكبر.